أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نستعين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وأتم الحج والعمرة لله. حضرین گرامی، حرمت والے مہینے میں سے خصوصی طور پر ذوالحجہ میں کیے جانے والے اعمال اور سرزد ہونے والی غلطیاں، اس تعلق سے بات چل رہی ہے. حاجیوں کے تعلق سے باتیں چل رہی ہے کہ وہ کون سے اعمال ان کو کرنے چاہیے اور کون سے اعمال نہیں کرنے چاہیے. ہم نے حج کے ایام کے تعلق سے ایک ایک کر کے 10 ذوالحجہ تک پہنچے تھے. مزدلفہ سے منا جا کر 10 تاریخ کو کنکری مارنا، قربانی کرنا، بال نکال کے احرام نکال دینا، یہاں تک کہ اعمال ممنوع اور مشروع ہم نے معلوم کیے. 10 ذوالحجہ کو ایک اور کام کرنا ہے، وہ ہے طواف افاضہ. طواف افاضہ اور یہ طواف کے ساتھ، اس طواف کے ساتھ ساتھ سعی بھی کرنا ہے، طواف اور سعی. چونکہ وقت بہت کم رہتا ہے، مختصر وقت ہے، اور لاکھوں حاجی طواف اور سعی کرنا ہے، بہت بھیڑ بھر رہتی ہے اس دن. آپ کوشش یہ کریں کہ اسی دن آپ کا طواف ہو جائے، 10 ذوالحجہ کو ہی. لیکن اللہ نے فرمایا فاتقوا اللہ ما استطعتم، جتنا تمہارے بس میں ہے اتنا اللہ سے ڈرو. ہمارے بس سے باہر ہے کہ آپ جا نہیں سکے، جانے کا موقع آپ کو نہیں ملا، تو اللہ تعالیٰ معاف کرے گا. تو چاہے تو آپ دوسرے دن وہ طواف افاضہ یا تیسرے دن طواف افاضہ کر لیں، یہ مجبوری کی بات ہے. ایک بات کا خیال یہ رکھیں کہ طواف افاضہ کے چکر میں رات بھر حرم کے آس پاس میں گزار دیتے ہیں اور منا میں رات نہیں گزارتے ہیں. یعنی 10 تاریخ ختم ہونے کے بعد 11 تاریخ کی رات، کیونکہ یہ جو ایام تشریق ہے 11, 12 اور 13 کی راتیں منا میں گزارنا ہے. راتیں منا میں نہیں گزاریں گے تو آپ گنہگار ہیں. تو مثال کے طور پر آپ دن کے وقت میں کنکری مار کے، بال نکال کے، قربانی کر کے طواف کے لیے نکل گئے، یا دن کے آخری پہر میں آپ نکل گئے اور بھیڑ بھاڑ میں آپ کو موقع نہیں ملا، رات بھر طواف کے چکر میں رہے، یہاں تک کہ صبح ہو گئی، تو آپ گنہگار ہوں گے، کیونکہ آپ نے منا میں رات نہیں گزارا ہے اور حرم کا جو علاقہ ہے وہ منا سے باہر ہے، منا سے باہر ہیں. تو کم سے کم آپ کو رات کا کچھ حصہ تو ضرور بہ ضرور منا آ کے گزارنا ہے. اس لیے آپ اس دن طواف کر کے فوراً واپس آ جائیں، طواف کا موقع نہیں مل رہا تو بھی واپس آ کے منا میں رات گزاریں. اب 11, 12, 13 ذوالحجہ کو منا میں آپ کو رات گزارنا ہے اور ذکر و اذکار کرتے رہنا ہے. فذکر اللہ فی ایام معدودات، کہا کہ گنتی کے چند ایام ہیں، یعنی 11, 12 اللہ کا ذکر کیا کرو. فمن تعجل فی یومین فلا اثم علی ومن تاخر فلا اثم علی، اور اگر 2 دن رک کے، 11, 12 رک کے اگر آ جا رہا ہے، 13 تاریخ کو نہیں رک رہا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے.
لیکن 13 تاریخ مغرب ہو گئی تو آپ کو رات میں رکنا پڑے گا. اگر آپ 11 اور 12 دو ہی دن رکنا چاہتے ہیں تو 12 تاریخ کے مغرب سے پہلے پہلے آپ نکل جائیں, ظہر کے بعد, زوال کے بعد جمرات کو کنکریاں ماریں, اس کے بعد آپ نکل جانا چاہیں, نکل جا سکتے ہیں. لیکن ایک دن پہلے جا کے آپ کیا کریں گے؟ آپ کو تو آپ گئے ہیں عبادات کرنے کے لیے, زیادہ سے زیادہ نیکیاں بٹورنے کے لیے موقع مل رہا ہے, تو 13 ذوالحجہ کو بھی آپ منا میں ٹھہریں, منا میں ٹھہریں. 13 ذوالحجہ منا میں ٹھہرنے کے بعد 13 تاریخ زوال کے بعد, کیونکہ کنکریاں زوال کے بعد مرنا, زوال کے بعد کنکریاں مارو, کنکریاں مارنے کے بعد اب واپس آ جاؤ, یہ حج ختم, حج کے ایام ختم ہو گئے. 8 ذوالحجہ کو شروع ہوا, 8 کو احرام باندھ کے منا جانا ہے, رات میں وہاں رہنے کے بعد فجر کے بعد 9 تاریخ کو عرفہ جانا ہے, عرفہ میں مغرب تک رہنے کے بعد, مغرب کے بعد رات میں 10 کی رات ہے, یہ 9 ختم ہے, مزدلفہ جانا ہے, 10 کی رات مزدلفہ میں گزارنا ہے, فجر کے بعد پھر منا جانا ہے, 10 کے دن کو پہلے کنکری مارنا ہے, پھر قربانی کرنا, بال نکالنا, طواف افاضہ کرنا ہے, اس کے بعد 11 تاریخ ہے, 11, 12, 13 یہ 3 دن آپ کو رہنا ہے منا میں. منا میں رہتے ہوئے کوشش یہ کریں کہ ان ایام میں اللہ کا کثرت سے ذکر کیا کریں, فذکر اللہ, اللہ کو کثرت سے یاد کرو, ذکر کرو. یہ نہ سوچو کہ اب ہم حاجی بن گئے. اب حج کے ایام سے فارغ ہونے کے بعد کیا غلطیاں ہوتی ہیں؟ حج کے ایام سے فارغ ہونے کے بعد اب حاجی وہاں سوچتا ہے کہ اب تو میرا سب کچھ ہو گیا ہے, اب صرف جو ہے آرام ہی آرام کرتا. چلو ٹھیک ہے, تھکے تھے 4-5 دن, کچھ دیر آرام کر لے, اچھی بات ہے, لیکن ایسا نہ ہو کہ اب پوری طرح سے آپ بھول ہی گئے, حرم بھول گئے ہیں, دیگر کام بھول گئے ہیں, عبادات بھول گئے ہیں, وقت پر نمازیں نہیں ہو رہی ہے, صرف شاپنگ پہ وقت چلے جا رہا ہے, یہ مناسب نہیں ہے. جتنا آپ ہو سکے عبادات میں گزارا کریں, عبادات میں گزارا کریں, کیونکہ حج کے ایام ختم ہونے کے بعد اب حاجی کے دماغ میں ایک بات رہتی ہے, میں تو بھی حاجی بن گیا ہوں, میرے سارے گناہ دھل گئے ہیں, معاف ہو گئے ہیں. یاد رکھیے, اللہ کے پاس کیا پتا ہے کہ قبول ہوا کیا نہیں ہوا, اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا کیجیے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حج کے پورے ارکان مناسک بیان کرتے ہوئے بار بار کہا, اللہ کو ذکر کرو, اللہ کا یاد, اللہ کو یاد کرو, توب استغفار کرو, توب استغفار کرو, بار بار کہا. فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ, جب تم مناسک حج پورے کر لو تو اللہ کا ذکر کثرت سے کیا کرو. پھر آگے فرمایا ایام تشریق کے بارے میں, فَاذْكُرُوا اللَّهَ فِي أَيَّامِ مَعْدُودَات, گنتی کے چند ایام ہیں, 11, 12, 13, ان میں اللہ کو کثرت سے اللہ کا ذکر کیا کرو. پھر حج آپ نے کر لیا, عمرہ مزدلفہ سے آپ فارغ ہو گئے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ثم افیدوا من حیث افاد الناس واستغفر اللہ, جہاں سے سب لوگ واپس آتے ہیں حج کر کے تم بھی واپس آ جاؤ, اور حج سے واپس آتے ہوئے تم یہ کہو, واستغفر اللہ, توب استغفار کرو, توب استغفار کرو. یہ نہ سوچو اب تمہیں آج ہی بن گیا ہوں, اللہ کہہ رہا کہ حج سے فارغ ہونے کے بعد, واستغفر اللہ, ان اللہ غفور الرحیم. اور آپ اگر دیکھیں گے اسلام کے تمام عبادتوں کے بعد استغفار ہے, نماز میں سلام پھیرو, سلام پھیرتے استغفار ہے, استغفر اللہ. حج کے بارے میں فرمایا, ثم افیدوا من حیث افاد الناس واستغفر اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دعوتی مشن سے 23 سالہ قد و کاویشوں سے فارغ ہونے کے بعد جب آپ کی شریعت مکمل ہو گئی, آخری سورہ نازل ہوا, اذا جاء نصر اللہ والفتح, تو نبی کو کیا حکم دیا گیا ہے؟ اذا جاء نصر اللہ الفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. اے نبی, آپ کام سے فارغ ہو گئے ہیں, آپ کی رسالت کی ذمہ داری ادا ہو گئی, اب آپ کو خاموش نہیں بیٹھنا ہے, اب کیا کرو؟ استغفار کرو, استغفار کرو. ہر کام کے آخر میں ہمیں چاہیے کہ کثرت سے توب استغفار کرتے رہیں. یہ توب استغفار انسان کے مقام و مرتبے کو اونچا کرتا ہے. ہمارا معاملہ کیا ہے؟ ہم حاجی بن گئے, اب سوچے بھائی اب تو کیا ہے, گناہ تو معاف ہو گئے, کیا تو اب استغفار کرنا ہے؟ اب نام کے ساتھ حاجی نہ لکھو تو غصے میں آ جاتے ہیں, نماز پڑھ لیے, نماز پڑھ لینے کے بعد اب سوچے تو ہمارے سارے معاف ہو گئے. نہیں, آپ نماز پڑھو, روزہ رکھو, حج کرو, زکات دو, صدقات کرو, خیرات کرو, ساتھ ساتھ پھر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرو, اللہ معاف کر دے اگر غلطی ہوئی, کوتاہی ہوئی ہے. اللہ اکبر.
خلیل الرحمن یبنی بیت الرحمن، اللہ کے خلیل ابراہیم اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ کے گھر کی تعمیر کر رہے ہیں، اور اس میں بھی یہ ڈر ہے کہ اللہ تعالیٰ تو قبول کرے گا کی نہیں، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللہ اکبر، اللہ نے حکم دیا ابراہیم کو علیہ السلام، اللہ کے گھر بنانے کا حکم دیا، اب بتائیے کہ یہ کام یہ نیکی اللہ قبول نہیں کرے گا؟ ضرور کرے گا. اس کے باوجود بھی ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں، اللہ تو ہم سے قبول فرما لے، ہماری توبہ قبول فرما لے، ہماری بخشش کر دے، مغفرت فرما. اللہ اکبر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہے، وہ کہتے انی لاستغفر اللہ واتوب الیہ فی الیوم اکثر من مئات مرہ، ایک دن میں میں 100 مرتبہ سے زیادہ توبہ استغفار کرتا ہوں، ایک دن میں 100 مرتبہ سے زیادہ توبہ استغفار کرتا ہوں. سے بخاری کی حدیث ہے، وہ نبی جن کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہیں. تو حاجیوں کے لیے یا غیر حاجی سب کے لیے پیغام ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس طرح ان غلطیوں سے پرہیز و گریز کریں، اور جو کام کرنے کے اللہ تعالیٰ کو خوش کر کے راضی ہو کے آئیں کہ جس کا حج مبرور ہو گیا وہی خوش نصیب ہے، وہی کامیاب ہے، اور اللہ کے پاس وہی سکرو ہوگا کہ اس کے سنت رسول کے مطابق حج کیا ہے، تو گویا کہ ساری گناہوں سے دھل کے جس دن دنیا میں آیا تھا اس کے ماں نے اس کو جنم دیا تھا ویسے ہو جائے گا. شرط ہے کہ ہم شریعت مطہرہ کے مطابق حج کریں، گناہوں سے پرہیز و گریز کریں، اور حلال کمائی سے حج کریں، اور تقریباً سارے ارکان و مناسک کو ہمیں چاہیے کہ نبی کے طریقے پر انجام دیں، تو یہ آپ کو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. اس کے بعد ایک آخری سلسلہ ہے حج سے متعلق، وہ ہے زیارت مدینہ سے متعلق ممنوع اور مشروع کام، کیا کیا کام کرنا زیارت مدینہ کے تعلق سے، اور کیا کیا کام نہیں کرنا، کیا کیا غلطیاں سرزد ہوتی ہیں، انشاءاللہ آگے کے درس میں معلوم کریں گے. دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو سنت رسول کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، ساری عبادتوں کو نبی کے طریقے پر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم.